सलवात पढ़ ले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि। रबीउल अव्वल का मुकद्दस तैयब और ताहिर महीना अपनी आखिरी साआतें मुकम्मल फरमा रहा है और पूरी दुनिया के मुसलमानों को एक गलत फहमी है कि शिया रसूल को नहीं मानते। और मेरा दावा है लाउड स्पीकर पर कि नबी की इज्जत का जो पता शियों को है वो किसी के बाप को भी पता नहीं। सलामत कायनात को यानी ये जाहिलाना एतराज कि शिया अली को नबी से बढ़ा देते हैं, उसकी बुनियाद इस जहालत पर है कि इन्होंने नबी की तारीफ अपने मौलवी से सुनी है और अली की तारीफ हमसे सुनी है। उसने नबी को घटाया इतना है, उसने नबी को घटाया इतना है कि उसे यहां से अली सुन के बड़ा नजर आता है। यह फिक्रा मेरी पूरी तकरीर की बुनियाद है, अगरचे इसमें अक्सर हजरात ने तवज्जो नहीं फरमाई। उसने अपने मौलवी से नबी की शान सुनी, उसने बताया कि जिब्राइल पढ़ाने आता था और हजूर पढ़ते थे, लेकिन जब यहां आया तो यहां से सुना कि जिब्राइल शागिर्द था। अल्लाह सलामत हो। अल्लाह इन हाथों को सलामत रखे जो अली की हिमायत में उठते हैं। अली की हिमायत में हाथ उठता ही वही है जिसे खुद अली खैरात दे रहा हो। अजर जगामन तो दो हर हाथ उठता नहीं अली की हिमायत में, सिर्फ उसी बाजू को उठने की तौफीक होती है जिसे खैरात अली दे रहा हो। जिसे अली खैरात न दे उसके तो नमाज में हाथ नहीं खुलते, मजलिस में हाथ कैसे खोलो। सलामत आबाद सामईन गिरामी, दावा दलील मांगता ये कह देना कि जिब्राइल उस्ताद था। तुम भूल गए कि जब अल्लाह ने आदम से कहा था कि अम्बे हम आदम इन्हें पढ़ा, किन्हें? फरिश्तों को। फरिश्ते पढ़ रहे थे, आदम पढ़ा रहा था। या तो रूए जमीन का कोई मौलवी साबित करे कि जिब्राइल छुट्टी में था, वरना गैरत करके फैसला कर जो जिब्राइल आदम का शागिर्द हो वो खातम का उस्ताद कैसे हो सकता? जाली सारे कहा के जाली न कहना बहादुरी नहीं, अली का नाम लो। दुनिया में अली के लिए बोलोगे तो कब्र में अली तुम्हारे लिए बोलेगा। नबियों के सुल्तान ने, अमजद भाई, नबियों के सुल्तान ने फरमाया एतकाफ, एतकाफ क्या है? मोतकिफ हो जाना, मखलूक से कट जाना, खालिक से जुड़ जाना। मस्जिद में जाओ तो दुनिया को भूल जाओ, कम अज कम 3 दिन रोजा रखो, नमाजें पढ़ो, तलावत करो, अल्लाह का जिक्र करो। कोई मर भी जाए तो चुप करके जाओ, जनाजा पढ़ के वापस मस्जिद। आजकल तो हालात बदल गए, बंदे एतकाफ में भी बरीक पेन वाला चार्जर लेके जाते हैं। लेकिन असली मतलब क्या है? बस अल्लाह का जिक्र। इसको मेज नहीं, हुसैन की कब्र समझ के इस पे हाथ रखता हूं। नबियों के सुल्तान ने फरमाया एक दफा या अली कहना 6 महीने के एतकाफ से अफजल है। है या नहीं? तो 6 महीने गिरामी, अगर किसी ने अजमत
مصطفیٰ سنی ہو تو علی والوں سے سنیں. یہ علی کو مانتے نبی کو نہیں مانتے. بے وقوفو، کیا علی نے فرمایا ہے کہ میں مولا ہوں؟ اگر علی نے فرمایا ہوتا اور پھر ہم علی کو مولا مانتے، پھر تو ہم علی کو مانتے تھے. علی کو مولا نبی نے کہا. علی کو مولا ماننا اطاعت رسول ہے. علی کو مولا نہ ماننا توہین رسالت ہے. غور ہے یا نہیں آپ؟ میں پوری دنیا کو چیلنج کر کے کہتا ہوں، کائنات کے کسی میڈیا پر، ٹیلی ویژن پر، پوری دنیا کے سامنے اتنے بڑے اجتماع میں دعویٰ کرتا ہوں اور اپنی قوم کو دعوت دیتا ہوں، جس مقام پر بھی آپ رہتے ہو، پڑھتے ہو، جاتے ہو، کام کرتے ہو، علی والوں کی طرف سے یہ دعویٰ ہر کان میں پہنچا دینا کہ آج تک بڑے گستاخان رسالت آئے، بڑے لوگوں نے رسول کی شان میں گستاخی کی، بڑے لوگوں نے جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، لیکن خدا کی قسم، مصطفیٰ کی قسم، مرتضیٰ کی قسم، مجتبیٰ کی قسم، سید الشہداء کی قسم، ان سارے گستاخان رسالت میں ایک بھی علی ولی اللہ پڑھنے والا نہیں تھا. کیوں؟ ہم علی علی کرتے ہیں، ہمیں اعتراف ہے، لیکن علی علی کرتے اس لیے ہیں کہ نبی نبی کرنے کی تمیز آ جائے، دنیا کو پتا چلے جن کا علی ایسا ہے ان کا نبی کیسا ہو. ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم نے حضور کی ولادت کی تاریخ محلے والوں سے نہیں پوچھی. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ہر بات محلے والوں سے پوچھنے کے قابل نہیں ہوتی. آپ کب پیدا ہوئے تھے یہ گھر والوں سے پوچھو یا محلے والوں سے؟ یہ ہمسایوں کو پتا ہوگا مروجی، یا گھر والوں کو پتا ہوگا؟ یہ تو اب لوگوں نے تاریخ لکھنی شروع کی ہے، ورنہ پہلے تو حساب گرمی اور سردیوں پہ تھا. قدر ماہ میں گرمیاں، ابا تیرا برف گھن کے آیا. یعنی حد نہیں ہو گئی جو نبی کی ولادت کی تاریخ بھی ابو ہریرہ سے پوچھتے ہوں، جو بیچارہ خود 7 ہجری میں مسلمان ہوا. کیونکہ جس وقت نبی کی ولادت ہوئی اس وقت تو کسی راوی کا باپ بھی مسلمان نہیں ہوا تھا. اور ہے یا نہیں ہے آپ حضرت؟ کیوں حیران ہو گئے، کیوں سوچتے ہو؟ اس میں کوئی غلط بات ہے؟ عید میلاد النبی وہ منائے جس کے ابو طالب سے تعلقات ٹھیک ہو. سلامت رہو، سلامت و آباد شاہ. یا لیا کھا کرو میرا بچڑا، تو اجرک پا کے زرداری بن گئی ہے. بہت بڑا من حیدری تو جو ہے اتنا بڑا اجتماع تو قوم کی آواز ہوتا ہے، یا تو شروع کسی ساخت بندے نے کروائی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے. بیداری کا ثبوت ہے. مانتے ہو اس حسین کو ہیں جو حق کہنے کے لیے نو کے نیزہ پہ بھی چپ نہیں رہا. ہمارے جلسے مردوں کا اجتماع نہیں ہوتے، دل کرے تو سبحان اللہ ورنہ ماشاء اللہ انا للہ. بات غلط ہو تو چپ رہا کرو. تمہیں نہ نبی کے آنے کا پتہ ہے نہ جانے کا پتہ ہے. جب نبی آئے تھے اس وقت تم مسلمان نہیں تھے، جب گئے تھے تو تم جنازے میں نہیں تھے. غور ہے یا نہیں ہے آپ حضرت؟ جب پیغمبر آئے تو کوئی مسلمان نہیں تھا آپ میں سے جن سے آپ پوچھتے ہیں.
چلو نماز محلے والوں سے پوچھو، روزہ محلے والوں سے پوچھو، حج محلے والوں سے پوچھو، سسرال سے پوچھو، تاریخ ولادت تو گھر والوں سے پوچھو۔ ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم نے نبی کو دائی حلیمہ کی گود میں نہیں پلایا، کیونکہ ہمیں قرآن بتاتا ہے کہ موسیٰ نے دائیوں کا دودھ نہیں پیا، وہ چھوٹا نبی ہو کے دائیوں کا دودھ نہیں پیتا، یہ سید الانبیاء ہو کے عیسائی عورت کے پاس کیسے رہا؟ حیدری! میں شیعہ سنی مسلمانوں سے غیرت کے نام پہ سوال کرتا ہوں، کبھی سوچا تم نے کہ یہ کون تھی دائی حلیمہ؟ اس کا مذہب کیا تھا؟ کمزور اونٹنی تھی اس کی، کھجور پہ کھجوریں نہیں اگتی تھیں، بکریوں کے تھنوں میں دودھ نہیں تھا، اس نے پالا تھا۔ پھر خود لکھتے ہیں کہ جب حضور اونٹنی پر بیٹھے تو موٹی ہو گئی، اونٹنی کو پتا چل گیا کہ یہ نبی ہے، انہیں قسم چاہیے کہ میں مجھے سو، اور جو خود نبی تھا اسے 40 سال پتہ ہی نہیں چلا۔ سلامت سارے اس میں بھی دنیا کو بڑا اعتراض ہے، وہ کہتے ہیں جی نعرہ تکبیر پہ اللہ اکبر آہستہ کہتے ہیں، نعرہ رسالت پہ یا رسول اللہ آہستہ کہتے ہیں، نعرہ حیدری کے وقت ان میں کرنٹ آ جاتا ہے، پھر زور سے یا علی۔ میں نے کہا ہم کوئی مکرے ہیں؟ تکبیر پہ واقعی اللہ اکبر آہستہ کہتے ہیں اور آہستہ کہنا چاہیے، نعرہ رسالت میں یا رسول اللہ آہستہ کہتے ہیں اور آہستہ کہنا چاہیے، نعرہ حیدری پہ یا علی اونچا کہتے ہیں اور اونچا کہنا چاہیے۔ کیوں؟ میرے اپنے چپ ہو گئے تو غیروں کو کیا سمجھاؤں گا؟ نعرہ تکبیر پر اللہ اکبر کیوں آہستہ کہتے ہیں؟ اگر مقابلہ ہوتا اللہ کے منکروں سے تو ہم اللہ اکبر اونچا کہتے، اگر مقابلہ ہوتا رسالت کے منکروں سے تو یا رسول اللہ اونچا کہتے۔ کیا کریں مقابلہ علی کی ولایت کے منکروں سے؟ اللہ تمہیں سلامت و آباد و شاد رکھے، خدا تمہیں ہمیشہ سلامت رکھے۔ یا رسول علی ولی اللہ، تارین کے والی میرے مولا تیری قسمت، تارین کے والی میرے مولا تیری قسمت، مردود منافق تیری رد ڈھونڈ رہے ہیں، تو پردہ عبادت کی حدوں سے آگے، یہ مولوی اب تک تیری حد ڈھونڈ بسم اللہ۔ علی کی ولایت کا وہی سید قائل ہوتا ہے جو نوح کا بیٹا نہ ہو، جو سید ہو کے علی اور ولی اللہ سے دشمنی کرے سمجھنا نوح کا بیٹا ہے۔ نوح کا بیٹا بھی نوح کے باپ ہونے کا انکاری نہیں تھا، نوح کے اختیار کا منکر تھا، نوح کے منصب کا منکر تھا۔ علی کو علی ماننے سے جنت نہیں ملے گی، محمد کو محمد تو ابو جہل بھی مانتا تھا، وہ محمد الرسول اللہ نہیں مانتا تھا۔ صحیح بات، تو علی کو خالی علی مانے اور علی ولی اللہ نہ مانے تو پکا ابو جہل ہے۔ دنیا والے جو کپڑے اتار کے پھر رہا اسے ولی مان لیتے، تو کائنات کے بادشاہ کو ولی اللہ نہیں مانتا۔ سامعین گرامی نہایت توجہ چاہتا ہوں، کس نے پالا؟ یہ دائی حلیمہ، یہ 8ویں جماعت میں بھی لکھا ہوا جو میں پڑھ رہا ہوں،
हजूर ऊँटनी पर बैठे तो ऊँटनी मोटी हो गई, उसके घर पहुंचे तो खजूर में खजूरें लग गई, बकरियों के थनों से दूध बहने लग गया। मैं कहता हूं जरा एक दफा फिर सुनना जो तवज्जो से सुन रहा है। हजूर से पहले ऊँटनी कमजोर थी, हुजूर आए तो ऊँटनी मोटी हो गई। हजूर से पहले बकरियों के थनों में दूध खुश्क था, हजूर आए तो थनों में दूध आया। हजूर से पहले खजूर पर खजूरें नहीं थी, हजूर आए तो खजूरें लगी। जरा गैरतमंद बन के फैसला तो कर, ये हलीमा ने मोहम्मद को पाला था या मोहम्मद ने हलीमा को पाला? जबान से बोलना जिसे बात समझ। किसने किसको पाला? जिंदाबाद। ये किसने किसको पाला था? उसे क्या पता जो नाच पढ़ते हुए खुद औरत बन जाता हो। ईसाइयों में शादी अच्छी चीज नहीं है। मजहब ईसाइयत में आप क्यों परेशान हो गए? आप लोग मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ईसाइयों में अच्छी चीज नहीं, क्योंकि उनके रहबरों के घर में दो शख्सियतें हैं और दोनों कुंवारी। न बीबी मरियम की शादी हुई न हजरत ईसा की शादी। सही बात, सही बात। तेरे चुप हो तो उनको कांडा है जी। नहीं हुई ना, नहीं हुई। मरियम की तो अल्लाह ने नहीं की, अली की वजह से, क्योंकि मरियम को बना बैठा था बतूल। कौन बतूले हैं? दो। शादी कर भी देता तो किसी नबी से कराता, और फिर वो नबी कयामत वाले दिन सीना तान के कह सकता था जी एक फजीलत में मैं अली जैसा हूं। अली की ज़ौजा भी बतूल है। जिन्हें समझ आई है उन्हें मेरा सलाम है। अली की ज़ौजा भी बतूल है, मेरी ज़ौजा भी बतूल है। अली की ज़ौजा भी बतूल है, मेरी ज़ौजा भी बतूल है। अल्लाह ने फरमाया मरियम कुंवारी छोड़ दूंगा, अली की हमसरी बर्दाश्त नहीं करा। नबी अली जैसे नहीं हो सकते तो वो मौलवी जिसकी वल्दियत का पता नादरा वालों को भी नहीं चलता, जिसका बाप ढूंढने में कंप्यूटर फेल हो गए, वो अली जैसा कैसे हो सकता? दूसरा ईसा, न ईसा की शादी हुई न मरियम की। ईसाई इस्लाम से डरे हुए थे। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। उन्होंने हुजूर पर इल्जाम लगा दिया, आज तक ये इल्जाम लगाते कि माज़अल्लाह आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के शौकीन थे, इसलिए इतनी शादियां की। और हमारा दावा है कि अगर औरत का शौकीन होता तो 25 साल की ऐन जवानी से लेकर 50 साल के बुढ़ापे तक सिर्फ खदीजा दुल्हन क्यों रही? मैंने बड़े मौलवी चने की तरह टपते हुए उछलते हुए देखे कि फलां बीवी जब हुजूर से उनकी शादी हुई तो वो कुंवारी थी। मैंने कहा खदीजा वो बीबी है जिसे मोहम्मद कुंवारा मिला है। नहीं समझ? खदीजा वो वाहिद उम्मुल मोमिनीन है जिसे खुद मोहम्मद मुस्तफा कुंवारा मिला। खुद तुमने लिखा कि 40 साल की थी और ये 25 साल के थे, तो 15 साल का फर्क। हालांकि ये रिवायत ठीक नहीं, इसे मान भी लो तो अरब में 15 साल का फर्क मां और बेटे जितना फर्क है। सही बात, सही बड़ा फर्क। शादियों का शौक होता तो इस उम्र में करता। रिश्ते देने वाले बड़े थे, पूरे अरब ने इकट्ठे होकर कहा था जिस घर से रिश्ता चाहिए ले ले, तबलीग छोड़ दे। बेटियां दे के मिशन से हटाना अरबों की पुरानी आदत थी।
منہ ڈھلا جی صحیح جی بسم اللہ. میں اپنی نماز میں کوئی کمی نہیں کروں گا. سننا آپ کا کام ہے, پڑھنا میرا کام ہے. آپ سننے پہ پوچھے جائیں گے, میں پڑھنے پہ پوچھا جاؤں گا. ایک مل کے سلوات پڑھیں اور سیدزادے کو ممبر تک سلوات کی چھاؤں میں پہنچا دیں. یہ کو نہیں آندی نال والے کو پوچھ کے پڑھ گنو, پڑھو تو صحیح بات ہے. سامعین گرامی اکرام, نہایت توجہ چاہتے ہو یہ فکر عرض کرنا چاہتا ہوں. اب دنیا میں بالخصوص پاکستان میں عوام کا پرزور مطالبہ ہے کہ توہین رسالت کا قانون بناؤ. جلوس وہ جو بدعت تھا وہ نکال رہے ہیں. وہ آپ نکال رہے ہیں, اب ٹھیک ہو گیا. جلوس نکل رہے ہیں. توہین رسالت, جب تمہیں قرآن کافی تھا تو علیحدہ قانون بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ قرآن کے ہوتے ہوئے قانون بنوانا چاہتے ہو, اور ہمیں کوئی اعتراض نہیں, آپ کے ساتھ ہیں, قانون بننا چاہیے. لیکن صرف ہمیں اتنا بتا دو کہ سزا کب سے شروع کرو گے؟ پچھلوں کو معاف کرو گے این آر او کی طرح؟ جیڑے فکر میں خطرہ ہی وہ سمجھے تو ٹھیک, معاف کر دو گے یا ان بدتمیزوں کے نام بتاؤ گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. خبردار میرے نبی کے سامنے اونچی آواز میں نہ بولا کرو. کیا قانون بنا کر ان بدتمیزوں کے نام بتاؤ گے؟ زبان سے بولنا جسے بات سمجھ میں آ رہی. کیا ان بدتمیزوں کے نام بتاؤ گے؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسول. خبردار میرے نبی کے آگے قدم نہ بڑھانا ورنہ اعمال ہفت کر دوں گا. ضبط نہیں, ہفت. ضبط اور ہوتا ہے, ہفت اور ہوتا ہے. سونا پکڑا جائے تو ضبط ہوتا ہے, چرس پکڑی جائے تو جلا دی جاتی ہے. بسم اللہ. اللہ نے ضبط کا لفظ استعمال نہیں کیا, ہفت کر دوں گا, چلا دوں گا. آگے نہ بڑھنا. اچھا جو نماز پڑھائے وہ پیچھے کھڑا ہوتا ہے کہ آگے؟ سوچ کے نسائے کیوں میرا بچہ کہ نہیں جماعت کی ہے؟ مولوی نے کہا اللہ سے ڈرو ہوا کہ میں ڈاٹا ڈردا ہوں. ڈر تو کہ مسیح بڑا ہی نہیں. بھائی جو نماز پڑھائے وہ آگے کھڑا ہوتا ہے کہ پیچھے؟ یہ چپ ہوتا ہے کہ خیال ہے آگے ہوتا ہے. اللہ کہتے ہیں نبی کے آگے کھڑا نہ ہونا, تو بزرگ کو نماز پڑھوا رہا ہے. توجہ ہے یا نہیں آپ؟ کیونکہ نبی کے آگے کوئی کھڑا ہو جائے وہ مومن نہیں ہوتا. تو امیر المومنین کیسے بنا ہے پھر رہا؟ تو سامعین گرامی, آل محمد کی عزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اگر دنیا نے مقام رسالت سمجھنا ہو تو علی والوں سے سمجھے. بسم اللہ. بے شک پوری کائنات میں عظمت رسول کا بشر ہو کر کوئی سے بڑا فکرہ کہہ دے, میں اس کے کہنے پہ مذہب چھوڑ دوں گا. باپ چھوڑنا آسان ہے, علی چھوڑنا مشکل.
کیا کائنات کے کسی اصلی شیعہ سے پوچھو، شیعوں میں بھی مکس اپ ہے، سارے شیعہ جنتی نہیں جی۔ نبی نے فرمایا نماز اس کے پیچھے پڑھو جو عالم ہو، اثنا عشری ہو، مرد ہو، شیعہ ہو، حلال زادہ ہو۔ شیعہ بھی کھڑا ہے، حلال زادہ ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ کئی شیعوں نے علی کا منکر ہونا تھا، اس لیے اللہ نے حلالی والی شرط علیحدہ رکھی ہے۔ اس لیے ہر ایرے غیرے نتھو خیرے کے پیچھے نماز نہیں ہو سکتی، پہلے چیک کرو، دیکھو اسے عالم ہے کہ نہیں، شیعہ ہے کہ نہیں، اثنا عشری ہے کہ نہیں، عادل ہے کہ نہیں۔ یہ کیسے پتہ چلے گا کہ حلالی ہے کہ نہیں؟ تو بڑا چپ ہے میرا بچہ، اللہ خیر کرے سی، ضروری ہے پتہ کرو حلالی ہے کہ نہیں۔ تو میں مولوی سے جا کے پوچھوں مولوی صاحب آپ حلالی ہیں، میں نے نماز پڑھنی ہے، تو اس کے پاس کیا گواہی ہے؟ طریقہ صرف ایک ہے، نماز پڑھنے سے پہلے مولوی سے کہو یا علی مدد، خوش ہو جائے تو حلالی ہے، ناراض ہو جائے تو پکا حرامی جو بھی اپنا مغل کھپتا ودا کریں دائے، علی کو سوچتے جو بھی اپنا مغل کھپتا ودا کریں دائے، اور شخص اپنے لئے آپ دوزخ دی بھاگ کو تتا ودا کریں دائے۔ علی تو ہوئے علی ہے میں کو، وہ آدمی دی سمجھ نہیں آدھی سے کو خبر نہیں، میں آپ کہندا علی دا پتہ۔ کیا طرفہ تماشا ہے کہ اس دور کے بونے اپنے سے بڑے لوگوں کا قد ناپ رہے ہیں۔ بہلول دانا نے دعویٰ کیا تھا علی کسی کی سمجھ میں نہیں آتا، ہارون ملعون نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سمجھ میں نہ آئے؟ فوراً جناب بہلول نے ساتھ کھڑے فوجی کا نیزہ کھینچا، نیزہ کھینچ کے تھوڑا سا گڑھا کھودا، گڑھا کھود کے کہتے ہیں ہارون ملعون دجلہ کا سارا پانی اس میں ڈال دیں۔ اس کا تھوڑے سے گڑھے میں اتنا بڑا دریا کیسے آئے؟ اس کا تیری اتنی سی عقل میں اتنا بڑا علی کس طرح سے آئے؟ یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہے، بسم اللہ بسم اللہ، کہ ان سے علی چھین لو۔ کئی کمینے مشن کے طور پر، کئی جاسوس بن کر ہماری صفوں میں گھسے ہوئے، آل محمد کی عزت کی قسم، کچھ پیسے کے لالچ میں، کچھ جہالت کی وجہ سے۔ جیو جیو، واہ واہ، بسم اللہ بسم اللہ، پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، ان کا مقصد ہے کہ ان سے علی چھین لو۔ اذان والا کہ اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ، اسے تو شیعوں والی اذان نہیں مانتا۔ کلمے والا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے بعد چپ کر جائے تو شیعوں والا کلمہ نہیں پڑھتا۔ کیوں؟ اللہ ہے، رسول ہے، شیعوں والی اذان کیوں نہیں؟ کیونکہ علی ولی اللہ نہیں ہے۔ کلمے میں اللہ ہے، رسول ہے، شیعوں والا کیوں نہیں؟ علی ولی اللہ نہیں ہے۔ تو وہ نماز شیعوں والی کیسی ہو گئی جس میں علی ولی اللہ نہیں ہے؟ دگلی پالیسی کیوں؟ دوگلی پالیسی کیوں؟ بسم اللہ، اتنی چیڑ ہے تجھے علی ولی اللہ سے، تو کلمے میں بھی چھوڑ، اذان میں بھی چھوڑ، تاکہ اتحاد بین المسلمین ہو جائے۔ مجمع میں چیخ چیخ کے کہتے ہیں علی ولی اللہ، عدالت میں جا کے چپ کر جاتا ہے۔ کسی کے دل میں کوئی سوال ہو اسے اس کی قسم جسے مانتا ہے، شرم کر کے نہ بیٹھے، بسم اللہ، خود اٹھ کے کھڑے، ساتھ والے سے کہے پرچی لے کے بھیجے،
जियो जियो हम अबू जहल के पुजारी नहीं है, बाब मदीनतुल इल्म के भिखारी। अली की विलायत मिन्नत नहीं, अली की विलायत मिन्नत नहीं, अली की विलायत वोट नहीं। जो हम तेरी मिन्नत करेंगे, मेहरबानी कर अली को वली मान ले, अली की इज्जत में इजाफा हो जाएगा। अली बेनियाज का बेनियाज नुमाइंदा है, कोई माने तब भी अली है, कोई ना माने अली तब भी अली है। किसी के मानने से अली बढ़ता नहीं, किसी के छोड़ने से अली घटता नहीं। पूरी कायनात अली को छोड़ दे, अली का जाता कुछ नहीं। जिसे अली छोड़ दे उसका रहता जितना मर्जी जिंदगी में आकर तूने मरना नहीं। तुझे पता पल जाएगा कि मलकल मौत किस वजह से इज्जत करता है और किस वजह से ऐसी की तैसी कर देता है। तुझे पता चल जाएगा मुनकर नकीर कैसे रियायत करते हैं और किसके लिए गुर्ज उठा के आते। अली वलीउल्लाह पढ़ के मर, मलकल मौत पीर भाइयों जैसा सलूक करेगा। अली वलीउल्लाह पढ़ के मर, मुनकर नकीर दोस्तों जैसा सलूक करेंगे। जिंदाबाद। अली हाजत रवाओ, अली मुश्किल कुशाओ, अली शेर खुदा, अली मस्तर हल अताओ, अली नुक्ता बाए बिस्मिल्लाह, अली वलीउल कायनात, अली काफियुल मुहिम्मात, अली वलीउल हसनात, अली दाफिउल बलियात, अली मोमिन, अली अमीरुल मोमिनीन, अली मुहम्मद, अली अव्वल, अली आखिर, अली बादशाह, अली शहनशाह, अली फर्श में बैठ के अर्श में हुकूमत करने वाला, अली अर्श में बैठ के पर्दे वहदत से लहजे कुदरत में नबी से गुफ्तगू करने वाला, अली अपनी अंगूठ की पश्त में उगे हुए नाखून की हल्की सी हरकत से डूबते हुए निजाम शमशी को वापस पलटाने वाला, अली की शादी में तारा कमी बनकर आए, अली का निकाह अर्श पर हो, अली का निकाह अल्लाह पढ़े, अली की दुल्हन ज़हरा बने, अली के बच्चे हसनैन बने, अली का ससुर रसूल बने, अली बे का नुक्ता है, अली साहिब लिवाउल हम्द है, अली साकी कौसर है, अली जाहिर व अज़हर है, अली मजहर व अजायब है, अली मुनकरीर की मौत है, अली कसीमुल जन्नत व नार है, अली मसील हारून है, अली बादशाह दारैन है, अली कुरान मुबीन है, अली कुरान नातिक है, अली इमाम मुबीन है, अली लोहे महफूज है, अली सिरात मुस्तकीम है, अली की मोहब्बत पुल्ले सरात है, अली की मोहब्बत जन्नत और जहन्नम बांटेगी, अली साकी कौसर है, अली मरने के वक्त आता है, अली की कुर्सी कब्र में लगती है, अली हाशर में आएगा, अली जन्नत बांटेगा, अली दुश्मनों को जहन्नम में फेंकेगा, अली पुल्ले सरात पर खड़ा होकर फैसला करेगा, हाद अली व हाद लक, जहन्नम ये तेरा है, ये मेरा। अली आदम की तौबा कबूल कराने वाला है, अली नूह की कश्ती पार लगाने वाला है, अली इब्राहिम के लिए आग गुलजार बनाने वाला है, अली मूसा से कलाम करने वाला है, अली यूसुफ को कुएं से बचाने वाला, अली ईसा को मसीहाई सिखाने वाला है, अली मोहम्मद मुस्तफा का सुल्तान मुबीन है, अली कायनात का बादशाह है, अली की ततहीर तवाफ करने वाला सिक्योरिटी स्टाफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्समाए ज़ातिल बुरूज वल यौमिल मऊद व शाहिदिन व मशहूद कुतिला अस्हाबुल उखदूद अन्नार ज़ातिल वजूह। खुदा अली कायनात का वो बादशाह है जिसका तराना सूरह कौसर है, जिसका चेहरा वल फज्र है, जिसके पांव में आने वाली नालैन कायनात में खुदा की कसम कुछ की आयतों पर, जिसकी अदाओं पे आयत आती है, जिसके सोने पे आयत आती है, जिसकी अंगूठी देने पे आयत आती है, जिसके वार करने पर आयत आती है, जिसके बढ़ बढ़ के हमला करने पे आयत आती है, जो खुदा का वली है, बतूल का पति है, मजहर जली है, कायनात में बादशाह है, कुरान में सालिहुल मोमिनीन है, तौरात में बरिया है, इंजील में एलिया है, जिसके वसीले से नबियों की दुआएं कबूल होती है, जो बारिश बरसाता है, जो सूरज को उगाता है, जो चांद को रोशनी देता है, जो अबू तुराब है, तेरा रिज़्क फराहम करता है। और ये है शान रिसालत कि इतना बड़ा अली जिसके नालैन साफ करे उसे मोहम्मद मुस्तफा नगर नगर